اسی کے ساتھ
ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਫੇਸਟ ਦੀਲਾ ਤੇ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਿ ਲੜ ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਾ ਚੌਧਰੀ ਕਿ ਲੜਨਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼
بسم الله کرا کیا بات سادان شیر نسن بابو غنفر علی سجاد سرکار نسن آیا سرکار فرمانے سجنا دلمی حافظ شیراز صاحب گلیانا چودری جنید صاحب چودری کمران صاحب اور بالخصوص سارے بھائی راجہ سنی چودری زفران صاحب چودری خوشنود صاحب راجہ فادی صاحب اے ویر گروپ انہ سارے ہیں پرانی خواہش مطابق میں کوشش کرنا ہے اس کو پہلے گئے بڑے ادنی لیکن آج میں خواہش مطابق کوشش کرنا ہے آج پسند کرنا اور ساڑے بڑے برا ہے جی بڑے پرانے کڑا نواز اللہ نے سے سلام دی گیا ملک فاضل صاحب اور آج جنائے جڑا قوام نے ترتیب ہے یہ ساڑے برا ہوتی تھی جی برا دے رسکے راجہ موہین صاحب اور امن مسعود جی انہاں سارے ساتھیاں دی خواہش مطابق آواز آئی اسد کو سمجھیا او سلطان محبت دا کر چھوڑے میری جان محبت آنگا وہ حسن دا ٹھڑکی ہے وہ بس ٹھڑک مرے دا ہے اس کو عام کر چھوڑا
Yeah.
Yeah.
بسم الله ਕਿ ਜਿਸ ਨੇ ਤਾਜ ਕੋ ਨਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਰੋਡਿਆ ਫਿਰ ਖਲੀ ਗਿਆ ਫਿਰ ਛੱਤਾਂ ਖਲੀ ਗਿਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੇ
جنازے نے اپنے اپنے ادائیگی کی تھی اور بڑے اچھے طریقے نے اس پراؤں کی مقصد کی تھا کہ اللہ نے ہمارے کل و نفس سائقات و موت اس میں تو کوئی شک نہیں جانا باریو باری اصل سارے ہمیں جانا کسا فقیر میں قول سی کہ دنیا اتے رکھ فقیرہ ایسا بین کھلوان او نامے تے اصل لوکی تور جامے تے ہو
ਸੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਗਮੀਆ ਰਾਲ ਅੰਦਰ ਮੇਰਿਆਂ ਲਬਾਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਕਹਾਣੀ ਹੋ ਸੀ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਓ ਸ਼ਰਤਾਂ ਕਰਨਾ ਤੁਮ ਸਵਾਬ ਨਾ ਦੇ سارے برا گل ماغرب اللہ تعالی سارے سلامت رکھے